بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امر بقبش اقرن يطفو فی سؤاد يبرق فی سؤاد وينزل فی سؤاد فأتي به ليضحي به. قال يا عائشہ هلم المدية ثم قال اشحذيها بحجر ففعلت ثم اخذها واخذ بقبش واخذ القبش فازجعه ثم ذبحه. قال بسم الله اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن امة محمد ثم ضحى به. رواه مسلم. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا راوی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کے لیے ایک سینگدار دنبا لانے کا حکم دیا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی جو روایات ہیں ان میں عجیب طرز کی زبان استعمال ہوتی ہے جو عام زبانوں سے بالکل ایک مختلف ہوتی ہے. بڑی خوبصورت اور عجیب و غریب طرز کے الفاظ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے استعمال فرمائے ہیں. جیسے دیکھیں امر بکبش اقرن یطفی سؤاد یبرق فی سؤاد. یہ آپ نے ایک سینگ دار دنبا لانے کا حکم دیا کہ جو سیاہی میں چلتا تھا, یبرق فی سؤاد سیاہی میں چلتا تھا یعنی اس کے پاؤں سیاہ پاؤں بھی کالے تھے, وینظر فی سؤاد اور سیاہی میں دیکھتا تھا یعنی اس کی آنکھیں بھی سیاہ تھیں. سمجھے؟ فأُتِيَ بِهِ, تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قربانی کے لیے لایا گیا. تو حضرت عائشہ صدیقہ سے فرمایا کہ چھری لے کر آؤ. فرمایا کہ جب چھری آئی تو فرمایا کہ اسے پتھر پر رگڑ کے تیز کرو. اب عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے چھری تیز کی, پھر آپ نے چھری لی اور دمبے کو ذبح فرمایا. اس کو ذبح ایسے فرمایا کہ اس کو پکڑ کر لیٹایا, پھر ذبح کرنے کے ارادہ فرمایا تو یہ فرمایا اللہم تقبل من محمد, اللہم تقبل من محمد وآل محمد ومن امت محمد. اے اللہ اسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قبول فرمائیے. اور پھر اس کو ذبح کیا. مسئلہ سمجھ لیجئے کہ جب جانور کو ذبح کیا جا رہا ہو تو اس کے سامنے چھری تیز کرنا مکروہ ہے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جانور کے سامنے ذبح نہیں فرمائی, چھری تیز نہیں فرمائی, اما عائشہ سے فرمایا کہ وہ پتھر پر رگڑ کے تیز کرے. حضرت عمر فاروق کے اس بارے میں اقوال بھی منقول ہیں. حضرت عمر نے ایک شخص کو درے سے مارا بھی تھا جس نے جانور کے سامنے چھری ذبح کی. اسی طرح ایک جانور کو دوسرے جانور کے سامنے ذبح کرنا بھی مکروہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذبح کرتے وقت جو الفاظ استعمال فرمائے تھے تو اس سے مراد صرف امت کو ثواب میں شریک کرنا تھا. یہ بات نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کی طرف سے قربانی کی تھی, کیونکہ ایک دمبا اور ایک بکری کی قربانی کئی آدمیوں کی طرف سے درست نہیں ہے. یہ شریعت کا مسئلہ منقول ہے.